अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज का जो हमारा लेसन जो हमने प्रैक्टिस किया क्लास में, तो वो इंशाअल्लाह उसकी हम दोहराई करेंगे और इसके नोट्स आप लोग बना के रख लीजिएगा। आज हमारी जो थर्ड लाइन है ज़ै सीन शीन सौद दौद, ठीक है, इसको हम प्रैक्टिस करेंगे। पहले हम ज़ै पे आ जाते हैं। ज़ै इसकी यूजुअली प्रैक्टिस जो है मैं जो करवाती हूँ और इसके बारे में डिफरेंट ओपिनियंस है जो मैं आप लोगों की क्लास में बता चुकी हूँ। तो इसकी जो प्रैक्टिस है वो मैं क्योंकि इसमें आवाज़ चलती है और इसमें सीटी की आवाज़ भी है, सफ़ीर भी है, तो वो ज़रूर सौद से सफ़ीर, ठीक है, चिड़िया की सी आवाज़ होती है। तो उसे जो प्रैक्टिस में कराती हूँ तो मैं इसको साकिन करवा के और हमज़ा ज़बर के साथ एज़ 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 ज़ै ज़ै ज़ै, ठीक है, हरकतैन बमिक़दार हरकतैन हम इसको स्ट्रेच करते हैं, ठीक है। इसके बारे में हम पढ़ लेते हैं। थोड़ा सा इसको अगर मैं जूम करके आप लोगों को दिखाऊं, ठीक है, इस पे गौर कीजिएगा कि ज़बान कहाँ जा रही है, ठीक है, ज़बान का कौन सा हिस्सा कहाँ जा रहा है, ठीक है। और यहाँ भी आप लोग देखिएगा कि ये ज़बान का कौन सा हिस्सा है जो यहाँ पे मखरज पे जा रहा है, ठीक है। और ये रोज़ और रोज़, ठीक है, और ज़ोर, इनकी प्रैक्टिस के लिए मैं टर्म्स यूज़ करती हूँ। तो आ जाते हैं इसके ऊपर। थोड़ा सा गला मेरा ख़राब है, हल्की सी खराश है, तकलीफ़ वगैरह नहीं हो रही, लेकिन आप लोग काइंडली थोड़ा सा गुजारा कीजिएगा, ठीक है। 2-3 दिन में इंशाल्लाह खुद ही सही हो जाएगी। अच्छा, ज़ा के लिए अज़ाई तरफ़ुल लिसान, तरफ़, ठीक है, तरफ़ जैसे मैंने बताया, ये जो मैंने शो किया है यहाँ पे, अगर आप एरो देख रहे हैं, ये अंगूठा जो आपको ये पॉइंटर बता रहा है, इतना हिस्सा जो है ये तरफ़ कहलाता है, ठीक है। जो बारीक हिस्से हैं ज़बान के ये तरफ़ कहलाते हैं, ठीक। तो हाथ पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये देखिए, ये सारे जो किनारे हैं ज़बान के, ठीक है, और ये डिवाइडेड है, इनकी मुख्तलिफ नाम है, और ये वाला हिस्सा तरफ़ कहलाता है, ये वाला, ठीक है। चलें, अब हम आ जाते हैं तरफ़ुल लिसान, और ये किसका मखरज है, यहाँ पे जो हम देख रहे हैं इस वक्त सीन सौद और ज़ा का, या सौद सीन और ज़ा का असलतुल लिसान से ये अदा होता है, ठीक है। इस मखरज से 3 हरूफ अदा होते हैं। जब तरफ़ुल लिसान के ऊपर वाला हिस्सा सनाए औलिया और सनाए सुफला के पीछे दरमियान में आए, इस तरह के तरफ़ुल लिसान दांतों को न लगे, न ही दांत आपस में मिले, तो हरूफ सौद सीन ज़ै अदा होते हैं, ठीक है। और मैं इसमें थोड़ा सा एग्जिजरेट करके आप लोगों को अदायगी सिखा रही हूँ ताकि आप लोगों को जो विस्टिंग साउंड है इसके अंदर जो सफ़ीर है वो भी सुनाई दे, ठीक है। इसकी जो वजाहत है, इन हरूफ की अदायगी में ज़बान और दांतों के दरमियान फ़ासला होगा, ठीक है, नज़र आ रहा है आप लोगों को ज़बान और दांतों के दरमियान फ़ासला है। और अगर इसको मैं और करीब से दिखाऊं आप लोगों को और साथ साथ एक्सप्लेन करूं तो वह ज़्यादा सही होगा, ठीक है। इन हरूफ की अदायगी में ज़बान और दांतों के दरमियान फ़ासला है, देख रहे हैं आप, बिल्कुल आपस में दांत जो है, ज़बान और दांत आपस में नहीं लग रहे, ठीक। क्यों होगा ऐसा, ताकि सफ़ीर की सिफ्त पैदा हो सके और हम्स और रखावा भी अच्छे तरह से अदा हो सके। ये 3 हरूफ की बात हो रही है, इसमें हम्स नहीं है, हवा इसमें नहीं फील होती निकलते हुए, लेकिन इसमें रखावा है। बाकी सीन और सौद के अंदर हम्स भी है और रखावा भी है, ठीक है। अच्छा, इन हरूफ में से 2 हरूफ यानी ज़ा और सीन में इस्तिफ़ाल है, ठीक है। तो ज़ा जो है ये बारीक लेटर है, इस्तिफ़ाल और इंफिताह है, यानी खुले मुंह से अदा होता है और ज़बान इसमें नीचे रहती है। और जो सौद है वो जो है उसमें इस्तिआला भी है, यानी ज़बान की जड़ भी ऊपर जाती है, और इतबाक़ भी है, यानी इसमें आवाज़ कन्फाइन भी हो जाती है, क़ैद भी हो जाती है। यानी इतबाक़ का मतलब है कि ज़बान लिपट जाती है तालू से, और जो ज़बान का जो बीच का हिस्सा होता है, मैं आप लोगों को इसका मखरज बता देती हूँ, सौद, क्योंकि वो यहीं से अदा होता है। ये देखें, जो सौद है इसमें अगर आप देखें, ये जो बीच का हिस्सा है ये डिप बन जाता है ज़बान के, यहाँ आगे से मखरज पे, पीछे से जड़ उठ गई, यहाँ से जो आवाज़ आ रही है यहाँ पर, वो यहाँ क़ैद हो गई ऊपर तालू और ज़बान के दरमियान वाले हिस्से में, और यहाँ के हिस्से से आवाज़ ऊपर फेंकी जाती है, जिससे क्या होता है कि यहाँ आवाज़ वापस पलट के आती एको की तरह। तो वो मोटाई जो है
وہ یہاں سے پیدا ہوتی ہے. اگر تو موٹا نہیں ہوگا لیٹر تو یہاں سے جو آواز آئی ہے تو بس آ کے اسٹریٹ یہاں سے نکل جائے گی. ٹھیک ہے, وہ کنفائن نہیں ہوگی, یعنی تالو سے زبان نہیں لپٹی تو لیٹر باریک ہوگا. یہ یاد رکھنے والی بات ہے. یہ جو مخرج میں اس وقت بتا رہی ہوں آپ لوگوں کو, سین, صاد اور ذا تینوں کا میں آپ کو بتا رہی ہوں. ٹھیک ہے. اچھا, اب میں نے جیسے کہ بتایا کہ حرف صاد میں استعالہ اور اطباق بھی ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اطباق ہے جس کی وجہ سے زبان پیالہ نما بن جائے گی, جیسے کہ میں نے بھی آپ کو دکھایا پیالہ بن رہی ہے. اور ان حروف کا جو لقب ہے وہ حروف الصفیریہ ہے. ٹھیک ہے, اور جس کا مطلب ہے چڑیا جیسی آواز, یعنی حروف کی ادائیگی میں سیٹی کی سی آواز آتی ہے. اور ایک اور لقب بھی ہے جو کہ الاصلیہ کہلاتا ہے, حروف الاصلیہ یا حروف الاصلیہ. عربی زبان کے لہجے میں طرف اللسان کو اصلۃ اللسان بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ چیزیں جو ہے آپ ذہن میں رکھیے گا, اور جب اس کی ادائیگی کریں گے تو آپ کو بہت اچھے سے آنا چاہیے. تو ابھی ہم نے جو کور کیے ہیں وہ زے, سین, صاد کیے ہیں. ٹھیک ہے, اب شین کی طرف آتے ہیں. اچھا, سین کو جب ادائیگی کرتے ہیں, جیسے زے کی تو میں نے آپ کو بتایا زے, زے, سین, یہ 2 کاؤنٹ اس کو اسٹریچ کریں گے کیونکہ اسے کھولتے اس کے ہجے میں ہمیں 2 لیٹرز ملتے ہیں, اور سین میں جب اسے کھولتے 3 لیٹرز ملتے ہیں. تو سین, تو اس کو ہم نے کیا کرنا ہے, 4 کاؤنٹ اسٹریچ کرنا ہے. ٹھیک ہے, اور جو نون آخر میں آ رہا ہے اس کی آواز کو 1 کاؤنٹ کے لیے شو کرنا ہے, سین. اور پھر شین کے لیے, اچھا شین کے لیے جو ہے ہمارے پاس جو زبان کا ہمارا جو درمیانی حصہ ہے, اچھا یہ تو ہمارا سین کا مخرج تھا. ٹھیک ہے, جو میں نے ایکسپلین کیا آپ کو سارا وہی یہاں پہ لکھا ہوا ہے سین کے لیے. ٹھیک ہے, اور یہ صاد کا ہے اور اسی طرح لکھا ہوا ہے یہاں پہ الگ سے. ٹھیک ہے نا. اچھا, اب آپ شین کا جو مخرج ہے اس پہ آ جاتے ہیں. شین کے مخرج پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ زبان جو ہے, اس کو میں زوم ان کرتی ہوں, یہ ٹھیک ہے, یہ بلو آپ کو نظر آ رہا ہے اس سے. ٹھیک ہے. اچھا, زبان کا درمیانی حصہ وسط اللسان, جہاں سے شین ادا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, جب زبان کا یہ حصہ حنک العالی, یہ اوپر جو ہے یہ جو تالو ہے یہ حنک, حنک, حنک العالی کہلاتا ہے, اوپر کا تالو. اور شجر و فم, تالو کا بیچ کا حصہ, گولائی جو ہوتی ہے نا یہاں پہ جو غار بنا ہوتا ہے وہ کہلاتا ہے شجر الفم. ٹھیک ہے, اور جو منہ بند کرنے کے بعد بھی اندر سے کھلا رہتا ہے, غار سا جو ہوتا ہے. اور جب یہ اٹھے گا یعنی زبان کا درمیانی حصہ اس غار کی طرف جب اٹھے گا تو 3 حروف ادا ہوتے ہیں, جیم, شین اور یا. غیر مدیہ, یعنی جو یا ہے وہ مد والی یہاں سے نہیں ادا ہوتی, وہ الجوف سے ادا ہوتی ہے. اچھا, اس میں یہ ہوتا ہے شین کے اندر کہ جیم کے لیے تو جا کے آواز جو زبان کا درمیانی سے غار میں لگ جاتا ہے, لیکن شین کے لیے جیم کے مقابلے میں تالو سے تھوڑا جدا رہتا ہے. وہ اس وجہ سے کہ شین وائسس لیٹر ہے, اور یہ آپ لوگوں نے نوٹس میں لکھنا ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ کو نوٹس پہ ایکسپلینیشن نہیں ملے گی. وائسس لیٹر ہے, آواز بنی ہے, یا جو لیرنگس میں آواز کے ڈبے میں ہوا اس کو لے کر آتی ہے, جب یہاں لے کر آتی ہے تو ادھر سے گزرتی ہے. اگر نہیں گزرے گی تو پھر شین کی شاورنگ ساؤنڈ آپ کو سنائی نہیں دے گی. ٹھیک ہے, تو یہاں پھیل جاتی ہے, وہ ایش کی آواز آپ کو آتی ہے. تو گیپ ضرور ہوگا. اگر آپ شین میں اس طرح کا گیپ نہیں رکھیں گے تو وہ شین کا مخرج نہیں ہوگا, وہ جا کے تالو کے غار سے لگ جائے گی اور جیم کی آواز دے گی. ٹھیک ہے, شین. ٹھیک ہے, تو یہ اس کی ادائیگی ہے. اچھا, دعات کے لیے, دعات جو ہے لغت الدعات, یہ عربی بھی بہت مشکل سے ادا کرتے ہیں, لیکن اگر ماہر استاد ہے اور اس نے کچھ طریقے ڈھونڈ لیے کہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ کس طرح, یا پہلی دفعہ میں کوئی استاد اپنے اسٹوڈنٹ کو صحیح طریقے سے اس کی ادائیگی سکھا دیتے ہیں, تو پھر ہو نہیں سکتا کہ اسٹوڈنٹ جو ہے اس کو شروع سے اس کی گرپ میں نہ آئے یہ لیٹر, اور اسے صحیح طریقے سے مخارج اور صفات کے ساتھ ادا نہ کرے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ لوگوں کے سامنے ہے, اور اس کی ایکسپلینیشن اور یہ پورا آپ کے سامنے. آپ اس کا اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں, وہ اسٹوڈنٹس جو واٹس ایپ پہ نہیں ہیں. ٹھیک ہے, جو 1-on-1 نہیں پڑھ رہے تو وہ یہاں سے اس کو اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں سمجھنے کے لیے. ٹھیک ہے نا. اور کائنڈلی مجھے الگ سے آپ جو میسج کر کے بھیجتے ہیں کہ ہمیں یہ بتا دیں, اس پہ اتنا ٹائم لگتا ہے, اتنے بڑے بڑے میسیجز آپ لوگ بھیجتے ہیں, تو کائنڈلی وہ اس طرح سے آپ نہیں بھیجیں. بس آپ سوال جواب, وہ تو وہی ہو گیا 1-on-1 پڑھانے والی بات نا, تو وہ اگر آپ اس طرح
تو میرے پاس آپ لوگوں کو لیے اس طرح سے ٹائم نہیں ہے. ہاں فری میں نے جگہ جگہ ہر جگہ فیس بک پہ پڑھایا ہوا ہے، تو آپ وہاں ڈیٹیل سے سمجھ سکتے ہیں. تھوڑی محنت کریں، ٹھیک ہے، محنت کریں، وہیں سے سارے نوٹس لیں، وہیں سے سب کچھ آپ کو مل جائے گا. تو کائنڈلی اس سے میرا ٹائم ضائع ہوتا ہے، ٹھیک ہے. ضائع یوں ہوتا ہے کہ ہے تو اللہ کا کام، ضائع نہیں کہنا چاہیے، لیکن میرے پاس ٹائم نہیں ہے کہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں، پھر آپ لوگوں کا بلا وجہ دل خراب ہوگا. ہاں آپ مجھے اپنے مخارج کی درستگی کے لیے آواز میں وہ بھیج سکتے ہیں کہ کیا یہ ہم درست ادا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، تو وہ میں کریکشنز کر سکتی ہوں آپ کی. لیکن اس کے علاوہ کہ میں آپ کو ہر سوال کا جواب دوں، ایک ایک ریکارڈ کر کے بھیجوں، تو یہ میرے لیے ناممکن ہے. تو اللہ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرے. ٹھیک، بہرحال یا یوٹیوب پہ بھی کافی کچھ ہے، اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں صدقہ جاریہ کے طور پہ، اور یہیں سے آپ سیکھ لیں. اچھا، ضاد کا آپ دیکھیں، یہ حافظ اللسان، ٹھیک ہے. حافظ اللسان، اس کی کیا تعریف ہے کہ زبان کے دونوں موٹے کنارے، ٹھیک ہے، زبان کے موٹے دونوں کنارے کون سے ہیں؟ یہ ہے جو اقص اللسان کے پاس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر میں آپ کو یہ پکچر دکھا دوں، یہ موٹے گرین والے جو نظر آ رہے ہیں یہ ہیں. ٹھیک ہے، ضاد کے لیے لگتی تو ساری زبانوں پر اندر مسوڑوں کی سائڈ پر لگتی ہے، لیکن اس سے یہ ہوتا ہے کہ وہاں سے ضاد ادا نہیں ہوتا. ضاد جو ہے وہ اس حصے پہ ہم سٹریس دیتے ہیں تو تب ادا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہاں گرین حصہ نظر آ رہا ہے آپ کو. ٹھیک ہے، تو اس کو میں آپ لوگوں کے سامنے زوم ان کرتی ہوں، یہ ہے، اور میں پھر آپ کو ایکسپلین کرتی ہوں. آپ مخرج کو بڑے غور سے دیکھیے گا. اچھا، زبان کے دونوں موٹے کنارے جب اوپر کی داڑھوں کے اندرونی سطح کو مضبوطی سے لگے، ٹھیک ہے، یہ اوپر کی داڑھیں ہیں اور وہاں جب یہ مضبوطی سے لگے تو ضاد ادا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور وضاحت کچھ یوں ہے، اس حرف کی ادائیگی دونوں طرف سے کرنا آسان ہے. ٹھیک ہے، یعنی رائٹ اینڈ لیفٹ سے کرنا بہت آسان ہے. یہاں یہ زبان کے دونوں موٹے رائٹ اینڈ لیفٹ کنارے، اوپر کے جو یہ داڑھیں ہیں 5 اس سائڈ کی، رائٹ 5 لیفٹ سائڈ کی، زبان کے یہ والے حصے جب یہاں آ کے اوپر لگتے ہیں، گرین حصہ آپ کو نظر آ رہا ہے نا، اور یہاں پہ مسوڑے اور دانتوں پہ اچھے سے یہ دباؤ ڈالتے ہیں، ضاد اس پہ ہم سٹریس کرتے ہیں تو ضاد یہاں سے ادا ہوتا ہے. ٹھیک، اچھا، اس حرف کی ادائیگی میں زبان کی جڑ، اچھا یہ وضاحت نمبر 1 پہلے میں آپ کو بتاتی. اس حرف کی ادائیگی دونوں طرف سے کرنا آسان ہے اور کسی ایک طرف سے کرنا نسبتاً مشکل ہے. اچھا، دوسری وضاحت ہے کہ اس حرف کی ادائیگی میں زبان کی جڑ اوپر نرم تالو کی طرف اٹھے گی کیونکہ استعالیٰ کی صفہ اس میں موجود ہے. ٹھیک ہے، استعالیٰ کہتے ہیں اعلیٰ سے جب زبان کی جڑ اوپر اٹھتی ہے تو استعالیٰ کی صفت ہوتی ہے. اور آگے سے طرف اللسان اٹھے گی، ٹھیک ہے، آگے سے طرف اللسان اٹھے گی کیونکہ اطباق کی صفہ اس میں موجود ہے. ٹھیک ہے نا، یعنی زبان پیالہ نما بن جاتی ہے اور زبان لپٹ جاتی ہے تالو سے، اور جو ڈپ بن رہا ہے وسط اللسان میں تو وہ جو ہے پیالہ نما جو ہے، اس کا مطلب ہے وہاں کے آواز کنفائن ہو جاتی ہے اور اوپر پھینکتے ہیں آواز اوپر جاتی ہے تالو کی طرف، ایکو بن کے موٹائی کی صورت میں واپس آتی ہے. اس طرح وسط اللسان نیچے ہو جائے گی، ٹھیک ہے، یعنی ڈپ بن جائے گا، یعنی پیچھے سے جڑ اٹھی، آگے سے وہاں مخرج پہ لگی، ٹھیک ہے، طرف اللسان اٹھے گی کیونکہ اطباق کی صفہ موجود ہے. اچھا، اس کا دیکھیں میں نے جب کہا ہے نا کہ اس کی جڑ اٹھے گی اور آگے سے مخرج پہ لگے گی، تو اس کیونکہ میں نے آپ لوگوں سے بتایا نا کہ پوری زبان لگتی ہے، جو ہماری گمز ہیں دانتوں پہ پوری لگتی ہے، لیکن جو ضاد پیدا ہوتا ہے وہ ہمارا پیدا ہوتا ہے جہاں پہ ہم موٹے کناروں پہ ہم زور ڈالتے ہیں، سٹریس ڈالتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں سے جب اٹھے گی اس کے مخرج کے اندر ہے کہ یہاں پہ ہم نے سٹریس ڈالا لیکن دال کے مخرج سے دور ہوئی اور جو تالو والا حصہ ہے وہاں آ کے زبان ہماری لگے گی. ٹھیک ہے، اگر ہم نے دال کے مخرج پہ کیا تو پھر ہمارا جو ضاد ہے اور یہاں سٹریس نہیں دیا تو موٹا دال کی طرح ادا ہوگا، دو یہ دال ہے موٹا. ٹھیک ہے، کیونکہ دال کے مخرج کے پہ ٹکرائی ہے. ہم نے کیا کرنا ہے کہ یہاں پہ ہم نے سٹریس دینا ہے اور آواز جو ہے سائڈوں سے نکلے گی، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے یہ. ٹھیک ہے، اگر دال کے مخرج پہ وہ گئی ہے، جب ہم پورا ادا کرتے ہیں نا، دو آواز سنیں غور سے دیکھیں، دو یہاں سے آواز نکلی، دو تو دے پہ جب میں گئی ہوں تو دال یہاں سے ادا ہوا، دو. ٹھیک ہے، دو کے لیے پیچھے سے جب یہاں رائٹ لیفٹ لگاتے ہیں تو سکڑ کے پیچھے آ کے تالو کے کسی حصے پہ لگتی ہے. ٹھیک ہے، دال کے مخرج میں یعنی سامنے کے 2 دانتوں کے پیچھے جو سخت مسوڑے وہاں نہیں لگے گی. ٹھیک ہے، ورنہ موٹا دال ادا ہوگا اور یہ غلط مخرج ہے. ٹھیک، تو یہ آپ لوگوں نے ذہن میں رکھنا ہے، اسی لیے میں کہہ رہی ہوں کہ مخرج پہ. ٹھیک ہے، مخرج دال نہیں ہے اس کا، مخرج اس کا یہ ہے کہ جب زبان کے
सारे किनारे जितने भी हैं ये जाके दांतों पे आगे जो मसूड़े वहाँ लगती है, दांतों पे लगती है, लेकिन तौत जहाँ से अदा होता है वो हाफतुल लिसान है, ठीक है। इसलिए मैंने आपको एक्सप्लेन किया, एक दफ़ा और एक्सप्लेन कर दूंगी ताकि कन्फ्यूजन ख़त्म हो जाए, ठीक है। अच्छा, इस तरह वसतुल लिसान क्या है, पीछे से जड़ लगी, आगे से उठी ज़बान तरफ़ुल लिसान, इतबाक की सिफत की वजह से इस तरह वसतुल लिसान नीचे हो जाएगी, डिप बन जाएगा जैसे आपको नज़र आ रहा है, और ज़बान की शक्ल जो प्याला नुमा बन जाएगी। अच्छा, वजाहत नंबर 3 इसकी है कि इस हर्फ की अदायगी में इसकी आवाज़ ज़बान के दोनों किनारों पर दबाव डालते हुए, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया है, बाहर निकलती है, दोनों किनारे ये वाले हैं, दबाव डालते हुए, ठीक है। इस पर हमने दबाव डालना है और फिर क्या होगा कि इसके अंदर इस्तिताला की सिफ्त पैदा होती है, ठीक। अच्छा, अब थोड़ा सा जो मैंने नोट आप लोग के लिए अलग से लिखा है, जो इस पे नोट्स में मैं आपको भेजूंगी, कि दौद में तमाम ज़बान के किनारे अंदरूनी मसूड़ों को लगते हैं, मगर दौद की आवाज़ तब पैदा होती है जब हम इसके फार एजेस जो है, फार एजेस, ठीक है, उस पर प्रेशर डालते हैं, ज़ोर डालते हैं, और आगे से ज़बान पीछे आएगी, दाल के मखरज से हट जाएगी, क्योंकि ज़बान की जड़ नरम तालू की तरफ उठ जाएगी और आवाज़ पीछे से आगे की तरफ हरकत करेगी, ठीक है। तो ये आप लोगों ने इसको लिख लेना है अपने पास, ये नोट्स वगैरह। अच्छा, अब अदायगी की तरफ हम आ जाते हैं, इसको जूम आउट कर देते हैं। तो हम इसे कैसे अदाया करेंगे, ज़ ज़ सीन, ठीक है। अगर हम इसे कहेंगे ना ज़, तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि इसके हिज्जों में सिर्फ 2 लेटर मद इसको बस खींच रहा है, ठीक है। ज़ ज़ सीन। अच्छा, सीन को क्यों 4 खींचा है, क्योंकि इसके हिज्जे किए तो हमें जब मद लेटर बीच में आ रहा है वो सीन की आवाज़ को खींच रहा है, लेकिन सकून असली आखिर में आ रहा है, जिसकी वजह से इसे हमें 4 काउंट्स खींचना है, ठीक है। सीन, फिर शीन, शीन, इसकी भी यही बात है जो इसकी बात है, इसकी स्ट्रेचिंग की। इसी तरह सौद और दौद में भी ये इतबाक वाले लेटर हैं, लेकिन ये भी जब इसे खोलते हैं तो इसकी देखिए बनावट 3 हरूफ से है, ठीक है। तो इसे कैसे अदा करेंगे, सोद सोद। अच्छा, कोई अदा नहीं कर सकता तो शॉर्ट मैंने बताया कि आपको कैसे पता चले कलकला आप सही अदा करें, कलकला सही अदा करना ज़रूरी है। तो आप सिर्फ जस्ट खींचे इसे 2 या 3 काउंट, सोद सोद सोद, द की आवाज़ आएगी, अद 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 सोद। और आपको कैसे पता चलेगा ये मोटा है या नहीं, मखरज पे जाएंगे, इसे अदा करेंगे, ज़बान प्याला बनाएंगे। और SAW, सौ, अंग्रेज़ी का सौ, ठीक है। सोद, बोद, दो पे मैंने क्या किया, अकल दाड़ों से मैंने ज़बान के मोटे किनारे लगाना शुरू किया, और साथ में ज़बान की जड़ भी उठी, नेचुरल है, उठेगी, ठीक है। बोद बोद, ठीक है। तो इसके साथ खूब अच्छे से आप प्रैक्टिस करें इसे, और जो नोट्स मैं दे रही हूँ उसे काइंडली आप लोग लिख लें, ठीक है। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।